टीम ऑफ 10 टाइगर के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, आपको पता है कि तुर्की ने अर्तुगरुल गाजी की ज़िंदगी पर एक ड्रामा बनाया है। इस ड्रामे का नाम डिरिलीज अर्तुगरुल है और ये वाहद ऐसा ड्रामा है जिसका सिर्फ 15% हिस्सा पाकिस्तान में उर्दू डब किया गया है और अब हुकूमत के कहने पर पीटीवी इस ड्रामे की डबिंग करवा रहा है और ये इस वक्त पीटीवी पर नशर भी हो रहा है। बहुत से लोग इसके बाकी पार्ट इंग्लिश या तुर्की ज़ुबान में देख चुके होंगे। आखिर इस ड्रामे में ऐसा क्या है जो पाकिस्तानी लोग, जो कि काफ़ी सोहल पसंद हुआ करते थे, इतनी मुशक्क़त उठाकर भी देख रहे हैं। यही नहीं, इसे न्यूयॉर्क टाइम मुसलमानों का सॉफ्ट बम भी करार दे चुका है। तो सुनिए, इसमें जहाद फी सबीलिल्लाह की तरफ तरगीब दी गई है और उसको देखने वाला हर मुसलमान अपने अंदर मुजाहद की सी रूह महसूस करता है। अगर किसी का मुर्दा ज़मीर हरकत में ना भी आए तो कम से कम इसका इतना असर ज़रूर होता है कि अपने हाल पर एक मरतबा नज़रसानी कर सके। और अर्तुगरुल सीरीज़ एक जादू है जो देखने वाले को अपने शहर में जकड़ लेती है। मैं ये दावे से कह सकता हूँ कि ऐसा कोई नहीं होगा जिसने ये ड्रामा देखा हो और इसने कोई सबक हासिल ना किया हो। ऐसा जोश जगा देने वाला ड्रामा कभी कभी ही बनता है। इसमें दिखाया गया है कि मुसलमानों को अगर किसी से सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है तो वो इनमें छुपी काली भेड़ें हैं, वरना दुश्मन में इतनी सकत कहाँ। दौरे हाज़िर में बरकी मीडिया ही हमें अपने इस्लाफ से मुतारफ़ करवाने और अजीम तारीख से रोशनास करवाने का बेहतरीन ज़रिया बन सकती है। अर्तुगरुल गाजी कौन था और इस ड्रामा सीरीज़ में लोगों को इनकी लाइफ स्टोरी के मुताल्लिक़ बताया गया है। इस सब का खुलासा आज आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, मुसलमानों ने जब से हदायत और जहाद का रास्ता छोड़ा तो गुलामी इनका मुकद्दर बन गई। अगर हमारा माजी देखा जाए तो वही हमारी असल पहचान थी। तारीख़ इस्लाम में खुलफाए राशिदीन के बाद बहुत से मुजाहिदे सलातीन गुजरे जिनके नामों से मुसलमानों के घरानों का बच्चा बच्चा वाकिफ़ है, जिन्होंने सलीबियों के दांत खट्टे किए। इनमें सलाहुद्दीन अयूबी, उनके उस्ताद मुकर्रम सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी, सुल्तान नूरुद्दीन बैबरस, सुल्तान अरसलान जैसे सुल्तान शामिल हैं। लेकिन आज हम जिस मर्द मुजाहिद का तज़किरा करने वाले हैं उसे चंद साल कबल तक शायद ही गिने चुने लोग ही जानते होंगे, या वो लोग जो तारीख का गहराई की हद तक मुतालिया रखते हैं। तारीख के इस मर्द मुजाहिद का नाम अर्तुगरुल गाजी है। अर्तुगरुल गाजी ने मुसलमानों की आज़ादी के लिए जहाद का रास्ता बनाया और बहुत सी कुर्बानियाँ दी और इन कुर्बानियों के समरे में मुसलमानों का एक नया दौर शुरू हुआ। 13वीं सदी का जब आगाज़ हुआ तो दुनिया में मजमूई तौर पर उम्मते मुसलमा एक नाजुक दौर से गुजर रही थी। इसी असरा में दुनिया के नक्शे में एक नई सल्तनत उभरना शुरू हुई। चंगेज़ खान की क़यादत में मंगोलिया से ताल्लुक़ रखने वाले एक खूनख्वार फौज ने अपनी सल्तनत की तोसी के लिए दूसरे इलाकों पर यलगार की तो वो एक तरफ पूरी मशरिक से बढ़ते हुए वस्ती यूरोप तक पहुँचे और दूसरी तरफ साइबेरिया, बरसगीर, चीन और खित्ता फारस तक अपनी ताकत का लोहा मनवाने में कामयाब हुए। मंगोल फौजों ने जुल्म और बर्बरियत की जो दास्तानें रकम की वो रहती दुनिया तक अपनी मिसाल आप हैं। मंगोलों के मजालम के आगे दुनिया की तमाम बड़ी सल्तनतें दम तोड़ रही थीं और दूसरी तरफ सल्तनत ख़वारज़र ने ईरान, शाम, खुरासान और इराक में बेशतर मकामात को फतह कर लिया था। इस वक्त इनकी कुव्वत मौजे शबाब पर थी। चंगेज़ खानी तूफ़ान ने अपनी तमाम तर हौलनाकियों के साथ सल्तनत ख़वारज़न का रुख किया और इसको पाश पाश कर डाला। उस सल्तनत की तबाही के बाद वहाँ पर मौजूद तुर्क कबाइल किसी महफूज जगह की तलाश में हिजरत करने लगे। इनमें ज़्यादातर कबाइल चरवाहे और खाना बदोश थे। जहाँ सरजब्स इलाका नज़र आया वहीं पर खैमा डालकर डेरा डाल लिया। उन तुर्क कबाइल में से बाज़ ईरान और शाम में पहुँचे जबकि कुछ ने मिस्र की जानब हिजरत की। इन तुर्क कबाइल में से एक कबीले का नाम कई कबीला था। कई कबीला दूसरे कबाइल से ताकतवर और जंगजू था।
اس قبیلے کے سردار سلیمان شاہ تھے۔ کئی قبیلہ سردار سلیمان شاہ کی قیادت میں خراسان کو چھوڑ کر کئی علاقوں سے گھومتا ہوا شام کی طرف جا رہا تھا۔ اسی اثناء میں سردار سلیمان بیمار ہو کر رک گئے اور آگے نہ بڑھ سکے۔ سلیمان شاہ کے 4 بیٹے تھے، سنگو، تگن، غندودو، تغرل اور تمدار۔ سلیمان شاہ کی وفات کے بعد یہ قبیلہ منتشر ہو گیا۔ سنگو، تگن اور دگدو اپنے اہل خانہ اور بہت سے ساتھیوں کے ہمراہ اتھلک چلے گئے۔ جو لوگ بچ گئے انہوں نے ارطغرل غازی کو اپنی شجاعت اور بہادری کی وجہ سے اپنے قبیلے کا سردار چن لیا۔ ارطغرل غازی نہایت بہادر لیڈر اور جنگجو شخصیت کے حامل تھے اور وہ اپنے قبیلے کا دفاع کرنا خوب جانتے تھے، لہذا آپ اپنے چھوٹے بھائی تمدار اور تقریباً 420 گھرانوں پر مشتمل لوگوں کے ہمراہ ایشیائی کوچک کی طرف روانہ ہوئے اور سلجوقی سلطنت میں داخل ہو گئے۔ سلجوقی سلطنت کے اس وقت کے حکمران سلطان علاء الدین کے کوبا اول تھے، جو عدل انصاف کی وجہ سے بہت شہرت رکھتے تھے۔ ارطغرل غازی جب اپنے قبیلہ کے ہمراہ سلطان علاء الدین کے زیر سایہ پناہ لینے کے لیے جا رہے تھے تو رستے میں ان کے قریب ارطغرل غازی کو انقرہ کے قریب ارطغرل غازی کو 2 فوجیں مصروف جنگ نظر آئیں۔ ارطغرل غازی کسی فریق سے واقف نہیں تھے، لیکن یہ دیکھ کر کہ ایک تعداد کے لحاظ سے کمزور اور دوسرا قوی ہے، اپنے سواروں کے مجموعی دستے کے ساتھ جن کی تعداد صرف 444 تھی، کمزور فریق کی حمایت کے لیے آگے بڑھے اور اپنے تھوڑے سے سپاہیوں کے ساتھ اچانک اور تیز حملہ کر دیا۔ مخالف فوج ڈر گئی اور سمجھی کہ ان کو کہیں سے مدد مل گئی ہے، اور یہ فوج جیتتے جیتتے ہار مان گئی۔ بعد میں معلوم ہوا کہ ارطغرل غازی نے جس فوج کا ساتھ دیا یہ سلطان علاء الدین کی فوج تھی۔ مخالف فوج کے بارے میں اختلافات پائے جاتے تھے، بعض کے نزدیک وہ عیسائی فوج تھی اور اکثر کے مطابق وہ تاداری تھے۔ سلطان علاء الدین ارطغرل کی بہادری سے بہت خوش ہوئے اور ان کے قبیلے کو اپنی سلطنت میں انقرہ کے قریب برائے دات کا علاقہ دے دیا۔ یہ ایک پہاڑی علاقہ تھا، کئی قبیلہ یہیں آباد ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ سلطان علاء الدین نے یہ علاقہ اسی لیے کئی قبیلہ کو دیا تھا تاکہ وازدینیوں کی طرف سے کسی بھی حملے سے بچا جا سکے اور سلجوقی کی سلطنت اس طرف سے محفوظ ہو جائے۔ سلطان علاء الدین نے تغرل کو اجازت دی کہ سرحد کے ساتھ ساتھ والے علاقوں کو فتح کریں اور انہیں سلطنت میں شامل کریں۔ یہ علاقہ دازنیتنی سلطنت کے بالکل ساتھ جڑا ہوا تھا۔ ارطغرل غازی نے کچھ ہی عرصے میں اپنی شجاعت اور بہادری کا سکہ بٹھا دیا۔ ان سب فتوحات کا نتیجہ یہ ہوا کہ اور بھی ترک قبائل ارطغرل غازی کے ساتھ مل گئے اور انہیں اپنا سردار تسلیم کر لیا۔ اس طرح ارطغرل غازی کی قوت روز بروز بڑھتی گئی اور ان کا اقتدار گرد و پیش کے علاقوں میں قائم ہونے لگا۔ سلطان علاء الدین کے لیے اس طرح ایک جاگیردار کا اس طرح قوت اقتدار حاصل کر لینا تشویش کا باعث ہو سکتا تھا، لیکن ایشیائی کوچک میں ترک سنجوگیہ اندرونی اختلاف اور بغاوتوں کے سبب زوال کی آخری سیڑھی پر کھڑی تھی۔ اگرچہ کونیا میں صلیب کاروں کی قدیم شان و شوکت اب بھی نمایاں تھی، تاہم حکومت کا دائرہ بہت محدود رہ گیا تھا۔ ایک طرف تاتاریوں نے کئی علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا تو دوسری طرف عیسائیوں نے قدیم باذنطینی صوبوں کے اکثر حصے واپس لے لیے تھے۔ اس کے علاوہ متعدد سلجوقی سرداروں نے خود مختار حکومتیں قائم کر لی تھیں۔ سرحدی علاقوں میں جنگ کا سلسلہ عموماً جاری رہتا تھا اور تاتاری حملوں کا خطرہ کبھی دور نہیں ہوتا تھا۔ ایسی حالت میں ارطغرل جیسے دلیر اور نائک کی فتوحات سے علاء الدین کو بجائے تشویش کے اطمینان نصیب ہوا اور اس نے ارطغرل غازی کو بہت سارے انعامات عنایت کیے۔ چنانچہ ریجینی شہر اور باروسا کے درمیان ایک جنگ میں ارطغرل غازی نے سلطان علاء الدین کے نائب کی حیثیت سے تاتاریوں اور باذنطینیوں کی ایک متحدہ فوج کو شکست دی تو سلطان نے اس کے بدلے میں اس شہر کو بھی ارطغرل کی جاگیر میں دے دیا اور پوری جاگیر کا نام سلطان نونی رکھا۔ نیز ارطغرل غازی کو اپنے ہر ایک اول دستے کا سپہ سالار مقرر کر دیا۔ اس علاقے میں بکثرت چراگاہوں اور زرخیز زمینوں کے علاوہ متعدد قلعے بھی شامل تھے، لیکن سلطان نونی کے متعدد حصوں پر امیروں کا قبضہ تھا اور اس پر
اپنا تسلط قائم کرنے کے لیے ارطغرل غازی اور ان کے بعد ان کے بیٹے عثمان غازی کو مدتوں جنگ کرنی پڑی۔ 1288 عیسوی میں ارطغرل غازوی کا 90 سال کی عمر میں انتقال ہوا۔ ارطغرل غازی کو سپوت میں دفن کیا گیا۔ آپ کے بیٹے عثمان غازی نے وہاں ایک مسجد بھی تعمیر کروائی۔ ارطغرل غازی کی زوجہ حلیم خاتون سلجوقی شہزادے ریاست بن مسعود ثانی کی بیٹی تھی۔ حلیمہ خاتون سے ارطغرل غازی کے 3 بیٹے مندوز، سوجے اور عثمان پیدا ہوئے۔ ارطغرل غازی کی وفات کے بعد آپ کے جانشین آپ کے سب سے چھوٹے بیٹے عثمان غازی تھے۔ عثمان غازی بھی اپنے والد کی طرح پکے مسلمان، بہادر اور حوصلہ مند تھے۔ انہوں نے بھی فتوحات کا سلسلہ جاری رکھا اور 1299 میں سلجوقی کی سلطنت بالکل ختم ہو گئی۔ عثمان غازی نے اپنے تمام مفتوح علاقوں میں اپنی خود مختار حکومت کا اعلان کر دیا۔ یوں سلجوقی سلطنت سے علیحدہ عثمانی سلطنت قائم ہوئی اور دنیا کے نقشے پر عثمانی سلطنت کا سورج طلوع ہوا، جو تقریباً 650 سال تک چمکتا رہا اور جس کی وسعت 3 براعظموں میں 2 کروڑ کلومیٹر تک پہنچی۔ ارطغرل غازی کا مقبرہ سلطان عبدالحمید ثانی کے دور میں دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ 1998 میں ترکمانستان کے دارالحکومت عشقہ آباد میں آپ کے اعزاز میں ارطغرل غازی مسجد تعمیر کی گئی۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔